नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपको इल्म ही है, मैं हूँ एजाज अहमद और आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ एम न्यूज़ पर। नाज़रीन, आज बुनियादी तौर पर तो मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात होगी, लेकिन एक दो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं आज जिसके हवाले से बात करना ज़रूरी है। रनडाउन आपको बता देता हूँ। पीडीएम ने लॉन्ग मार्च का फैसला किया, इस पर तो सब बात कर रहे हैं, लेकिन एक जो अंडर रेट रह गई खबर या अंडर कवरेज रह गई, वो थी कि पीडीएम ने आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दोबारा अपनी सफ़ों में लाने के हवाले से गौर किया। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। उसके अलावा नाज़रीन, अन्य 133 लाहौर के हवाले से कुछ बात करेंगे और फिर तहरीक लब्बैक कल अदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिसको हुकूमत कल अदम से फंक्शनल करने जा रही है, और वजारत कानून ने वजारत दाखिला को समरी भिजवा दी है, और वजारत दाखिला ने कैबिनेट सेक्रेटेरिएट को भिजवा दी है वो समरी, और अब सर्कुलेशन समरी के ज़रिए वफाकी काबीना फैसला करेगी उस हवाले से। और फिर उस हवाले से कुछ इतलात हैं, कुछ नए एंगल्स हैं, उस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, आज जब पीडीएम का जो सरबराही इजलास हुआ वो वर्चुअल सरबराही इजलास हुआ, उसमें मौलाना फजलुर रहमान भी आज हमने देखा। उलमा के हवाले से या मौलवी हजरात के हवाले से हमारा ये तस्वुर है कि वो बहुत बैकवर्ड होते हैं, लेकिन आज हमने मौलाना फजलुर रहमान को देखा। वो लैपटॉप सामने रखकर बैठे हुए थे। उन्होंने वो कानून को महफूज बनाकर वो पूरा गुफ्तगू सुनने और गुफ्तगू करने का के लिए वो हैंड फ्री लगाई हुई थी। पूरा सिस्टम उनका मौजूद था, फंक्शनल था। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तानी उलमा जो जिन आलात को या जिन टेक्नोलॉजीज़ को वो यहूद और हनूद की साजिश कहा करते थे, वो अब वैसा नहीं रहा, और उलमा ने नई टेक्नोलॉजी को तस्लीम कर लिया है। और उसको पहले हमने चाँद देखना शुरू किया टेलीस्कोप से, लेकिन अब वर्चुअल सेशंस में हम ये चीज़ें भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये खुशहाइन बात है पाकिस्तान के उलमा के हवाले से। मियाँ नवाज शरीफ साहब लंदन से शरीक हुए इसमें, और बाकी पूरी क़यादत थी। शाहिद खान अब्बासी भी मौजूद थे और बाकी सारे लोग मौजूद थे। लॉन्ग मार्च का फैसला कर लिया गया है, और इससे पहले प्रोविंशियल मार्चेस होंगे महंगाई के खिलाफ, क्योंकि अभी हमने देखा कि महंगाई के खिलाफ जो सियासी जमातों ने किए मुजाहरे, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छे बड़े मुजाहरे, सिग्निफिकेंट मुजाहरे करने में कामयाब रही, लेकिन मीडिया ने उसको उस तरह से कवरेज नहीं दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी मुजाहरे किए, उसकी कवरेज भी जिस हिसाब से होनी चाहिए थी, या जितना बड़ा इशू है महंगाई, उस तरह नहीं हुई, ये तस्लीम करना चाहिए। लेकिन उसमें जो पार्टिसिपेशन थी आवाम की, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से तो कहा जा सकता है कि पंजाब में या खैबर पख्तूनख्वा में जो उनके मुजाहरे हुए, वो उसमें तवक्को से ज़्यादा लोग आए, क्योंकि दोनों सूबों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासी पोजीशन को कोई बहुत अच्छा नहीं समझा जाता। सिंध में उनका हस्ब मामूल चूँकि उनकी हुकूमत भी है, तो वहाँ उनके मुजाहरे अच्छे थे। मुस्लिम लीग नून ने जो मुजाहरे किए पिंडी में, वो मुनासिब मुजाहरा था, और शहरों में किए। फिर लाहौर में जो मुजाहरा किया उसमें बहुत कम तादाद में लोग शरीक रहे। तो इसलिए ये फैसला किया गया है कि मुस्लिम लीग नून के कायदीन और पीटीएम के कायदीन अपने अपने इलाकों में रैलियां निकालेंगे, सूबाई रैलियां निकालेंगे। दोनों तमाम जमातों की, जो पीडीएम की जमातें हैं, उनकी क़यादत के लोग जो हैं वो उनमें शरीक होंगे। तो एक माहौल बनेगा, और फिर उसके बाद दिसंबर में इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च किया जाएगा। अभी तक इस हवाले से कोई फैसला नहीं हुआ। नाज़रीन, बदसबील तज़किरा एक बात और बता दें, अभी पिछले दिनों हमारी कुछ लोगों से मुलाकात हुई, तो आज कुछ दोस्त भी तबसा कर रहे थे। तो मेरी राय ये थी कि अगला साल मार्च जो है वो, चूँकि अब हर तरफ से दावे शुरू हो गए हैं कि इलेक्शन का ढोल डलेगा, बिगुल बज जाएगा, इमरान खान साहब क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। तो मेरी राय ये है कि अगले साल मार्च तक सूरत हाल जो है वो, अगर हुकूमत को तब्दील होना है या नहीं होना, उस हवाले से वो मार्च का महीना क्रिटिकल होगा। दिसंबर में जब लॉन्ग मार्च होगा, तो नाज़रीन उस लॉन्ग मार्च में जब इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, तो हुकूमत का रवैया क्या होगा, ये भी देखने वाली बात होगी। रास्ते बंद किए जाएंगे, नहीं किए जाएंगे। अभी हमने देख लिया कि टीएलपी ने वही रास्ता इख्तियार किया जो पीटीआई ने अपने लॉन्ग मार्च या इस्लामाबाद की तरफ जब वो मार्च करते थे, मुजाहरे के लिए आते थे, तो
तो किस तरह से परवेज़ खट्टक साहब पूरा एक पैराफर्नेलिया साथ लाते थे और रोड ब्लॉक्स को खोला जाता था। तो वो सारा काम पीडीएम भी शायद करेगी शायद। और अब उस वक्त एक माहौल होगा, हो सकता है उस वक्त कोई डेट तय पा जाए। लेकिन यह भी दूर की बात है। जो इसमें सबसे अहम बात है नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लाया जा रहा है, पीडीएम में लाने की कोशिशें होंगी दोबारा। पीपल्स पार्टी क्या सोचती है ये आगे चलकर बात करते हैं। लेकिन उसमें जो एक इम्पॉर्टेंट बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के राजा परवेज़ अशरफ साहब इतलात यही हैं और उन्होंने खुद भी इसकी तस्दीक की है, बार बार बात भी की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। शाजिया मरी साहिबा, फैसल कुंडी साहब, राजा परवेज़ अशरफ साहब, ये सारे बात करते रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। नाज़रीन, जो ज़राए कहते हैं वो उनका ये कहना है कि अब अगर शहबाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के दरमियान जो रब्ता हुआ था पिछले दिनों, उसमें भी इत्तफाक राय पैदा हुआ इस बात पर कि मिलकर साथ चलना चाहिए। तो अगर पीडीएम की फोर्स में आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या नहीं, लेकिन कहा यह जा रहा है, समझा ये जा रहा है और इसको ट्रांसलेट इस तरह से किया जा रहा है कि पंजाब में तहरीक अदम एतमाद आएगी और फिर सादिक संजानी साहब के खिलाफ सेनेट में आएगी। और अगर ये सेनेट की में तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो फिर इमरान खान साहब के लिए बड़ा ख़तरा पैदा होगा, क्योंकि हालात जो बता रहे हैं उसके बाद इमरान खान साहब के खिलाफ आएगी। लेकिन जो बुनियादी बात है, जो बुनियादी सवाल है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज वो सवाल उठाया है। उनका सवाल ये है कि पीडीएम ने लॉन्ग मार्च का ऐलान तो कर दिया, लेकिन इस्तीफे कहाँ गए? क्योंकि पहले तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ये कहा करते थे या नवाज शरीफ साहब भी कहा करते थे कि इस्तीफों के बगैर लॉन्ग मार्च का कोई इम्पैक्ट नहीं होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब ये पूछ रही है, हक बजानिब भी है। इस हवाले से नाज़रीन मेरी अपनी कुछ इतलात हैं, कुछ लोगों को पसंद आएंगी, कुछ को नापसंद आएंगी। नून लीग के अकाबरीन के ज़िम्मे ये लगाया गया था कुछ कुव्वतों की जानिब से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को निकालने की राह हमवार करनी है और ताकि पीडीएम डिसफंक्शनल हो जाए। दबाव था सियासी क़यादत पर कुछ कुव्वतों का कि पीडीएम को तोड़ दिया जाए। जब उन्होंने इनकार किया तो फिर इस तरह से काम किया गया कि नून लीग ने दीवार के साथ लगाया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पीडीएम में। बिलावल भुट्टो के जो इस्तीफ़ों के हवाले से सवाल थे उनका जवाब देने के बजाय, और फिर ये तय किया गया था कि इस्तीफ़ों के बगैर लॉन्ग मार्च किया जाएगा। लेकिन फिर जब इजलास हुआ तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बकौल वो कमर ज़मान कायरा साहब को उसमें लाए थे कि वो तैयारियां बता सकें। तो फिर पीडीएम से पीपल्स पार्टी को अलग कर दिया गया, एनपी भी अलग हो गई। अब वो अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आती है तो चूंकि अब हालात बदल चुके हैं तो मुमकिन है कि आ जाए। लेकिन उस वक्त ही पहले एक जमात के जरिए ये रामवार की गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बाहर गई, तो फिर इस बात को मैनेज किया गया कि पीपल्स पार्टी वापस आए और उसके लिए दबाव पीपल्स पार्टी पर रखा गया। और अब फिर हमने देखा कि आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो लाइन इख्तियार की, इस दरमियान में कहा यह जाता है कि जरदारी साहब से भी और बिलावल भुट्टो साहब से भी कुछ अहम शख्सियात की मुलाकातें हुई उस दौरान में, और फिर ये यकीनी उसी से ये यकीनी बना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब पीडीएम में नहीं आएगी। अब शुनीद यही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम में बराह रास्त अगर नहीं भी आती तो अपोजिशन के एम्बिट में जो कौमी असम्बली में और सेनेट में है, उसमें आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने गवाही भी दे दी है कि पूरी अपोजिशन एक पेज पर है। तो दोनों जमातें पीडीएम माफ़ कीजिएगा पीडीएम का इत्तेहाद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये मिलकर चल सकते हैं, इसकी राह निकाल लेंगे। मेरी इत्तला यही है कि इसकी राह निकाल लेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये सोचती है और राजा परवेज़ अशरफ ने तस्दीक भी की है कि अगर तहरीक अदम एतमाद के ऑप्शन पर आते हैं तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम में आती है या नहीं आती, लेकिन इनके दरमियान इश्तराक अमल ज़रूर हो सकता है। नाज़रीन, और हमने माजी में भी देखा कि जब ज़रूरत पड़ती है तो सियासी जमातें एक पेज पर आ जाया करती हैं, और यही मुस्तकबिल में भी होता दिखाई दे रहा है। क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब का आज एक जुमला बहुत अहम है। वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को मज़ीद दिन दिए गए तो फिर मुल्क के लिए नुकसान होगा। इस हवाले से और भी गुफ्तनी ना गुफ्तनी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन ये बात अहम है कि पीपल्स पार्टी का अगर ये मरहला मुकम्मल हो जाता है तो फिर पीपल्स पार्टी जो है वो क्या बनेगा। इस हवाले से NA 133 नाजरीन बहुत अहम है। हमने देखा कि उसमें एक खबर ये है नाजरीन
کہ NA 133 میں الیکشن میں جمشید اقبال چیمہ صاحب کو اتارنے سے پہلے ایک بہت ہی اہم شخصیت نے 2 روز پہلے 3 روز پہلے ہمیں یہ بتایا کہ ایک سروے کرایا گیا خفیہ طور پر. اس سروے میں یہ جانچنے کی کوشش کی گئی کہ پولیٹیکل پوزیشن کیا ہے. جن صاحب نے یہ ہمیں بتایا وہ ان کی لائلٹی ہے، ان کی ہمدردی ہے نواز لیگ کے ساتھ، لیکن کوئی ایسی غلط بات بھی مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے بتائی ہوگی، کیونکہ ان کے بقول نون لیگ کی پوزیشن 50% یا اس سے کچھ اوپر تھی اس حلقے میں. اور ویسے بھی یہ حلقہ نون لیگ کا گڑھ ہے، سمجھا جا رہا ہے. پرویز ملک صاحب یہاں سے متعدد بار MNA الیکٹ ہوئے. اب ان کی اہلیہ جو MNA ہیں مخصوص نشست پر، شائستہ پرویز صاحبہ، بہت ہی ڈیسنٹ خاتون ہیں، پڑھی لکھی، سلجھی ہوئی، اور اکانومی پر ان کو کمانڈ ہے بڑی، وہ لڑ رہی ہیں. تو ان کے مقابل جب یہ سروے کرایا گیا تو جو نتیجہ آیا اس میں یہ سامنے بات آئی کہ PTI کی پوزیشن تو 24% ہے اور TLP کی 17% ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے انہوں نے نہیں بتایا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا امیدوار فیلڈ کیا، کیونکہ ایک زمانے میں پیپلز پارٹی حلقہ جیتتی رہی ہے. اور اب میری اطلاع یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ فوکس کر رہی ہے، اور چونکہ 24% اور 17% مل کر بھی نون لیگ تک نہیں پہنچ رہے تھے، تو اس لیے جو بعض ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ مینیج کیا گیا کہ جو پروپوزر سیکنڈر ہے جمشید اقبال چیمہ صاحب اور ان کی اہلیہ مسرت جمشید صاحبہ کے، وہ اسی حلقے سے ہوں تاکہ بندہ دونوں ہی آؤٹ ہو جائیں. یہی ہوا، ورنہ سب کو پتہ ہے کہ قانون کیا کہتا ہے، الیکشن ایکٹ کیا کہتا ہے، اور پھر ضوابط کیا ہیں، قواعد کیا ہیں. تو ناظرین اب مینیج یہ ہو گیا، اور اب پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں براہ راست مقابلہ ہے. ناظرین اب اس میں بڑی دلچسپ صورتحال ہے، کیونکہ حکومت پورا زور لگائے گی نون لیگ کو ہرانے کے لیے. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ PTI نون لیگ کو اسکاٹ فری جانے دے. وہ کوشش کرے گی کہ نون لیگ کو ٹف ٹائم دیا جائے. ان کے لیے اب ایک ہی راستہ ہے، یا وہ کھل کر TLP کو سپورٹ کرے جو کالعدم سے فنکشنل ہونے جا رہی ہے، یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرے. اور سوٹ یہ کرتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر دیا جائے، کیونکہ اگر PTI کا ووٹ ملتا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے، جیسا کہ پچھلے چند دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ان کا فوکس یہ تھا کہ جب پیپلز پارٹی کا جو ناراض ووٹ تھا اس کو گھروں سے نکالا جائے، اس کو منایا جائے، اس پر فوکس کیا گیا. ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں. ساتھ ان کا فوکس اس بات پر ہے کہ جو PTI سے ناراض ووٹر ہے اس کو نون لیگ کی طرف نہیں جا سکتا، PTI کی جانب وہ مائل ہو. پھر ساتھ PTI کا جو حامی ووٹر ہے اس کو توڑنے کی کوشش کی جائے، PTI کا امیدوار نہیں ہے تو اس کو اپنے ساتھ ملایا جائے. تو یہ کوششیں اگر PTI یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ پیپلز پارٹی کا ساتھ دینا، تو کامیاب ہو سکتی ہیں. اور پھر TLP اس وقت تک کی جو سچویشن ہے اس میں TLP کا فی الحال نون لیگ کی جانب کسی بھی مذاکرات کے بغیر جانا ناممکن دکھائی دیتا ہے. کالعدم TLP جو فنکشنل ہونے جا رہی ہے، تو باور یہی کیا جا سکتا ہے کہ وہ یہ تمام عناصر مل کر پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر سپورٹ کر دیتے ہیں تو پیپلز پارٹی ٹف ٹائم دے سکتی ہے. ورنہ یک طرفہ مقابلہ ہے. پیپلز پارٹی کو اگر PTI اور TLP کے لوگ سپورٹ نہیں کرتے، یا PTI اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ناراض لوگ اور PTI سپورٹ نہیں کرتے، تو یک طرفہ مقابلہ ہوگا. پیپلز پارٹی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے اس حلقے میں. لیکن یہاں ناظرین اب بات کرتے ہیں TLP کے فنکشنل ہونے کی. آج وزارت قانون کے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ TLP کو کالعدم قرار دینے کے حوالے سے جو فیصلہ تھا اس کو واپس لیا جا رہا ہے. پہلے ابتدا بھی یہ خبر آئی، پچھلے 2 دن سے یہ خبر آ رہی تھی کہ تقریباً ان کے 7 سے 8 ہزار لوگ جو گرفتار تھے ان کو رہا کر دیا گیا. پھر یہ بھی خبر آ گئی، پنجاب حکومت نے جو اپیل کی تھی سعد رضوی صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے، یا سعد رضوی صاحب کی گرفتاری پر جو عدالتی فیصلہ تھا اس کے حوالے سے، وہ واپس لے لی گئی. اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے سعد رضوی کی رہائی میں بھی. عدالتوں میں PTI نے وہ موقف اختیار کرنا ہے، PTI کی حکومت نے، جس کی وہ مخالفت کر رہے تھے فواد چودھری صاحب اور شیخ رشید صاحب. تو وہ اب PTI ان کی رہائی کے لیے راستہ ہموار کرنے جا رہی ہے. اور وزارت داخلہ نے سمری بھجوا دی ہے کیبنٹ سیکریٹریٹ کو، یعنی پرائم منسٹر صاحب کو بھی بھجوا دی ہے اس کی کاپی. اب وہ پرائم منسٹر صاحب کے ذریعے جائے گی تمام وزراء کو جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے، کابینہ اراکین کو،
اور سرکولیشن اسمبلی کے ذریعے اس کا فیصلہ ہو جائے گا اور اگلے 24 گھنٹوں میں شاید وہ کالعدم کا لیبل ان سے ہٹ جائے اور وہ مسلم لیگ فنکشنل یعنی کہ پیر پگارا کی جو مسلم لیگ تھی وہ بھی آپ کو یاد ہوگا، تو سینئر شہریوں کو یاد ہوگا، ضیاء الحق صاحب نے سیاسی جماعتوں کو کالعدم قرار دیا تھا، تو پیر پگارا صاحب نے اپنی مسلم لیگ کو فنکشنل کا نام دے کر اس کو جاری رکھا تھا اس کی سرگرمیاں آج بھی، اور وہ چونکہ ضیاء الحق کی کابینہ میں بھی ان کے لوگ شامل رہے، ضیاء الحق کے ساتھ تھے وہ، تو اس لیے ان کو اس جماعت پر کوئی پابندی نہیں لگی، باقی جماعتوں پر کچھ عرصہ پابندی رہی، پھر بعد میں ہٹائی گئی، لیکن وہ مسلم لیگ پیر پگارا کا نام مسلم لیگ فنکشنل وہاں سے پڑا تھا کہ ضیاء الحق نے پابندی لگائی اور انہوں نے اپنی مسلم لیگ پیر پگارا کو مسلم لیگ فنکشنل کا نام دے کر اس کو میدان میں رکھا۔ اب یہ ٹی ایل پی بنے گی اور پھر ایک اسی میں ناظرین اب ذرا تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ یہ کیا پالیٹکس ہوئی ہے دھرنے کی۔ میری اطلاع یہی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے دوست ناراض بھی ہوں، لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ پی ٹی آئی پوری طرح آن بورڈ تھی، پی ٹی آئی کا ایک حصہ فواد چودھری صاحب یہ سمجھتے تھے کہ اس طرح کے جو گروہ ہیں وہ اگر آتے ہیں تو اس سے ریاست کی رٹ کمزور ہوگی اور حکومت کی کمزوری کا تاثر پیدا ہوگا، ان کے ساتھ سختی سے نمٹنا چاہیے۔ عمران خان صاحب اپنے آپ کو بیلنس رکھنا چاہتے تھے، اب عمران خان صاحب کے بارے میں یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ انہیں اس معاہدے پر انہوں نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ مجھے بہت ہی اعلیٰ سطح پر پلیسڈ ذرائع نے یہ بتایا کہ عمران خان صاحب نے کسی قسم کی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا، بلکہ وہ خوش ہیں کہ معاملات حل ہو رہے ہیں، اور یہ بلی بھی تھیلے سے باہر آ گئی ہے ناظرین، کیونکہ اعجاز چودھری صاحب نے ایک بیان پتہ نہیں سوچ سمجھ کر دیا یا ان کے منہ سے بات نکل گئی کہ وہ جائیں گے، شاد رضوی صاحب کا استقبال بھی کریں گے اور ملنے بھی جائیں گے، ان کے لیے پھول بھی لے کر جائیں گے۔ اب ناظرین اطلاع یہ ہے کہ پی ٹی آئی اور اعجاز چودھری صاحب نے اس پر اشارہ بھی دیا کہ پی ٹی آئی پنجاب میں اگلے الیکشن سے پہلے ٹی ایل پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے۔ اگر یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کا وہ تمام موقف، سارا موقف جو ہے وہ کہاں جائے گا، کیونکہ ٹی ایل پی کا ووٹر بہرحال انٹیکٹ ابھی تک تو ہے، اس کا گو کہ ایک پہلو یہ ہے کہ اس وقت ٹی ایل پی نے مطالبہ تو یہی رکھا تھا کہ فرانسیسی سفیر کو بے دخل کیا جائے، نکالا جائے، باہر نکالا جائے، اور پھر دیگر مطالبات تھے، لیکن وہ اپنے اوپر لگی پابندی ہٹوانے اور سعد رضوی کی رہائی پر ہی جو سودا ہوا اس پر وہ مطمئن ہو گئی۔ تو اب جو لوگ ناموس رسالت کی خاطر ٹی ایل پی کے ساتھ تھے وہ کتنا ٹی ایل پی کی اس کو پسند کرتے ہیں یہ آگے چل کر پتہ چلے گا، لیکن اگر ٹی ایل پی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے تو پھر یہ ثابت ہو جائے گا کہ یہ ملی بھگت تھی۔ اور اس میں ناظرین ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی کا وہ جو سیاسی دماغ ہے جس نے یہ پلان کیا، انہوں نے ٹی ایل پی کو فیلڈ میں اتارا تاکہ جو وہ مقتدر قوتیں جن کے بارے میں یہ تازہ تاثر دیا گیا ہے اور تاثر پیدا بھی ہوا ہے بعض ڈیولپمنٹس کی وجہ سے کہ وہ عمران خان اور ان کے درمیان اب نہیں بن رہی، تو ان کو انڈر پریشر رکھنے کے لیے اور یہ ایک بلف کھیلا گیا، کیونکہ انہیں یہ تاثر دیا گیا، یہ پروپیگنڈا بھی کروایا گیا بہت سارے اپنے چاہنے والوں کے ذریعے کہ شاید کچھ مقتدر حلقے ٹی ایل پی کے پیچھے ہے اور عمران خان کی حکومت کو نکالنے کے لیے ہیں، لیکن ہوا کیا، پی ٹی آئی نے یہ ساری ڈیل کی بیک گراؤنڈ میں رہ کر ٹی ایل پی کو ایک موقع پر آ کر یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ فساد ہوگا، تشدد ہوگا، گولی چلے گی، رینجرز تک کو گولی چلانے کے احکامات دیے گئے، تو آرمی چیف نے یہ رپورٹ بھی ہوا کہ آرمی چیف نے بنی گالہ کی میٹنگ میں یہ کہا کہ گولی چلانا مسئلہ کا حل نہیں ہے اور ہم نے تو حلف اٹھایا ہوا ہے اپنے عوام پر گولی نہ چلانے کا، تو مذاکرات سے معاملہ حل کریں۔ یہ مشورہ وہ ہمیشہ آرمی چیف ہمیشہ دیتے رہے ہیں، یہ والے بھی آرمی چیف اور پچھلے بھی۔ ڈاکٹر طاہر القادری جب لے کر آئے تھے تو اس وقت کی آرمی چیف نے بھی یہی مشورہ دیا تھا کہ مذاکرات کریں۔ عمران خان صاحب جب دھرنا لے کر آئے تھے طاہر القادری کے ساتھ تو اس وقت کے آرمی چیف نے بھی یہی مشورہ دیا تھا کہ مذاکرات کریں، اب بھی آرمی چیف نے یہی مشورہ دیا، تو یہ روایت برقرار رہی، لیکن تاثر یہ دیا گیا کہ جیسے شاید مقتدر حلقوں نے یا اسٹیبلشمنٹ نے ٹی ایل پی کو فیلڈ کیا، یہ پوری طرح سے تاثر پختہ کرنے کے بعد اب یہ معاملات سامنے آ رہے ہیں کہ یہ تو پی ٹی آئی کا کچھ سیاسی برین تھا جو یہ کر رہا تھا۔ ناظرین اب اسی میں اب جو اسلام آباد میں اگر آپ مختلف محفلوں میں بیٹھے تو جو سرگوشیاں جاری ہیں ان سرگوشیوں میں یہ کہا جا رہا ہے، یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے
کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اپنے اقتدار کا عرصہ پورا نہیں کریں گے، اسمبلی مدت پوری کرے گی، شاید کوئی اور آ جائے۔ راجہ پرویز اشرف جس تحریک عدم اعتماد کے لیے سرگرم ہے، اگر وہ کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر دلہا راجہ پرویز اشرف ہی ہو سکتے ہیں، یہ میری اطلاع ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے۔ پھر پولیٹیکل مووز میں ناظرین ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ مختلف سیاستدان اپنے اپنے حساب سے مووز کرتے ہیں، اپنے مہرے پلیس کرتے ہیں، چیس بورڈ ایک طرح کا ہے، یہ شطرنج کا بورڈ ہے ایک طرح سے، تو جس کی چال زیادہ مضبوط ہوتی ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لیکن مجھے ایک عمران خان صاحب کے ایک قریبی ساتھی نے، جو سیاست میں نہیں ہیں لیکن عمران خان کو قریب سے جانتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ آج کل پچھلے 6-7 مہینوں سے وہ کہتے ہیں کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی پولیٹیکل کیلکولیشن بہت فٹ بیٹھ رہی ہے، مکمل طور پر جو وہ پولیٹیکلی جس کو وہ پریڈکٹ کرتے ہیں وہی ہوتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی پولیٹیکل کیلکولیشنز ٹھیک بیٹھتی ہیں یا پھر اپوزیشن کی پولیٹیکل کیلکولیشنز۔ لیکن اگر کوئی تبدیلی آئی تو پی ٹی آئی کے اندر سے جہاں سے کچھ لوگ سامنے آ سکتے ہیں اور وہ دلہا ہو سکتے ہیں، وہاں اگر اپوزیشن سے کوئی دلہا آیا تو میری اطلاع کے مطابق وہ راجہ پرویز اشرف ہو سکتے ہیں۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، کسی اور ویڈیو تک کے لیے ملتے ہیں ایک چھوٹے سے ایک بریک کے بعد، ہو سکتا ہے اگلے 24 گھنٹے میں ملیں۔ خدا حافظ۔